ne amun abudo. मेरी और आपकी दिली ख्वाहिश के बरक्स ये रोज बरोज मोतबर और अजीज तर होता जा रहा है। देख लेंगे। जब जो भी तलवार के साथ मश करना तुम्हारे लिए दुश्वार है तो सोचो कि फलादी शमशीर का वजन कैसे बर्दाश्त करोगे। कोई भी नास परवरदा क्यों ना हो मुसलसल मश से माहिर हो जाता है। आन करीब तुम्हें फौलादी शमशीर हाथ में लेना पड़ेगी। ये चौबी शमशीर तो अभी इब्तिदा है। जारी रखें। पहले भी कहा था अब फिर कह रही हूँ मैं इस कनानी गुलाम से मुतमईन नहीं। युजार शीफ? जी हाँ युजार शीफ, वो मुस्तकबिल में आपके लिए मुश्किल खड़ी कर सकता है। मैंने देखा है कि वो किस तरह मोहब्बत में खुदा आमून और परिश्तिश की रसूमात की तजहीक करता है। बस करें कारी मामा, कैसा खतरा? मेरी समझ में नहीं आता इस बच्चे ने आपका क्या बिगाड़ा है। Thank you.
मेरे साथ आए, मैं जानता हूँ ये चीजें कहाँ ले जानी चाहिए। कहाँ जा रहे हो युजार सिर्फ? आए तो जान जाएंगी, ज्यादा दूर नहीं। आ जाएं, आपके लिए खाना लाए हैं, ये सब आप ही के लिए है, ले लीजिए, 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 ले लीजिए। के लिए तो लाया हूँ। ले लीजिए। ध्यान से निशाना लो। आफरीन। आफरीन आफरीन आफरीन। आफरीन आफरीन।
तुम मुझसे ज्यादा माहिर हो गए हो। युजार सीफ के लिए रुदामून हमेशा एक उस्ताद रहेंगे। जी तेरा बेनियामीन, यूसुफ के बाद अगर तुम न होते तो इस दौरे गमे हिजरा को किस तरफ काटता। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे नबी खुदा की खिदमत और ख्याल रखने का मौका अदा किया। मुझे दीजिए माँ। ये लो बेटा। तुम्हें याद है लिया, यूसुफ भी बिन्यामीन की तरह तुम्हें माँ कहकर पुकारता था। इस वाकये को 11 साल हो गए हैं बाबा, लेकिन यूसुफ की याद आपके दिल से जरा बराबर कम नहीं हुई है। बेहतर ना होगा कि अब आप उसे भूल जाएं? यूसुफ का ख्वाब तुम्हें याद है? हाँ मुझे याद है, उसने आप माँ और हमारे सारे भाइयों को अपने आगे सजदे की हालत में देखा था। ये सजदा यानी यूसुफ की बर्तरी मुझ पर और मेरे अहले खाना पर, यानी यूसुफ मुझ पर हक विलायत रखता है। ये तो मुमकिन है कि अपने बेटे को भूल जाऊं, लेकिन वली खुदा को भूल जाऊं ये मुमकिन नहीं। या नबी खुदा, क्या एक पैगंबर दूसरे पैगंबर से बदतर हो सकता है? हाँ, अगर कोई पैगंबर दीगर अंबिया के आदाफ व मकासिद को पाए तकमील तक पहुंचाए तो यकीनन वो उन पर विलायत बरतरी रखता है। मेरे बेटे, मेरी कोई औलाद नहीं है, तुम मुझे अपने बाबा की तरह समझो और कोई भी मुश्किल हो तुम मुझसे कहो। हर खुदा लायक परस्तिश नहीं, हर खुदा लायक परस्तिश नहीं है। खुदा को बेनियाज होना चाहिए, खुदा को बेनियाज होना चाहिए। जमान और मकान से बेनियाज, जमान और मकान से बेनियाज। खाने और सोने से बेनियाज, खाने और सोने से बेनियाज। तमाम मखलूक नियाजमंद है, तमाम मखलूक नियाजमंद है। तमाम मखलूक ज़ईफ और नातवां है, तमाम मखलूक ज़ईफ और नातवां है। गनी मुतलक फकत खुदा की जात है, तुम लोग यहाँ खड़े क्या कर रही हो? कोई काम काज है नहीं तुम लोगों को? चले जाओ यहाँ से। तमाम मखलूक न्याजमंद है, तमाम मखलूक न्याजमंद है। जारसीफ, आप लोग बैठें, मैं अभी आता हूँ। आली जनाब पुतिफार को मुझसे कोई काम था? पेशकार कसर जनाब हुनीफर काफी अरसे से अलील हैं और कसर के बहुत से अमूर इल्तवा में पड़े हुए हैं। उनकी सेहतियाबी तक उमूर कसर की तमाम जिम्मेदारियां आप संभालेंगे। तुम यहां क्या कर रहे हो? मैं
मैं माजरा चाहता हूँ। जनाब हुनिफर की बीमारी से बाखबर हूं, इनके आयदत को भी गया था। आप परेशान न हो, उनकी सेहतियाबी तक हतुल मकदूर फराइज की अंजामदही करूंगा। परेशान नहीं हूं, और मैं जानता हूं कि तुम ये तमाम काम बआसानी संभाल सकते हो। सिपास गुजार हूं, यह आपका हुस्न नजर है। आसिफ होनी पर की जगह युजार सिर्फ पेशकार का होता संभालेंगे। यकीन नहीं आ रहा ना, खुद सुना है इन्हीं कानों से, खुद जनाबे पोतीफार की जबान से। यकीन करो, नहीं वो सब उन्हें खुद सुना है। यकीन करो, हनीफर के कायम मकाम बने हैं। युजार सिर्फ से बेहतर और कौन होगा? तुम लोग को मालूम है क्या हुआ? आसिफ होनी पर की जगह युजार सिर्फ पेशकार का होता संभालेंगे। अब इतना सारे मसले हल हो जाएंगे। युजार सिर्फ आज से पेशकार हो गए हैं, कितनी खुशी की बात है। उनसे अच्छा तो कोई हो ही नहीं सकता। खान सामा। जी जनाब युजार सिर्फ। मैंने बताया था ना कि जनाब हुनिफर की तबीयत ठीक नहीं, उनके लिए कोई मुनासिब गिजा तैयार करवाएं। तैयार है जनाब, बस अभी भिजवाता हूँ। आप लोगों को कोई काम नहीं, यहाँ खड़े क्या कर रहे हैं? कैसी तबीयत है इनकी जनाब सिन्हा? मैंने पहले भी बताया था कि इनका वक्त आखिर करीब है, मेरे पास इनका इलाज नहीं। यानी कोई उम्मीद नहीं? कुछ तो कीजिए जनाब सिन्हा। ये बहुत कमजोर हैं, इस बीमारी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इनकी पसलियों में खून के लोचड़े जमा हो गए हैं। ऐसा हुआ जो मैं कसर के उमूर से बेखबर हूं, तुमसे बेहतर कोई इन उमूर को अंजाम नहीं दे सकता। हाँ। आप परेशान मत हो, बस आपको चाहिए आराम के साथ साथ जल्द ठीक होने की कोशिश करें। मैं उमूर कसर के लिए परेशान नहीं हूँ, परेशान हूँ अपनी उम्र के रायगा जाने पर। जिंदगी का सफर खत्म, लेकिन दुरुस्त राह के इंतखाब को न पहुंच सका। मेरा ख्याल है कि मैं आपका मतलब समझ रहा हूँ। अभी देर नहीं हुई, अब भी राह मुंतखब कर सकते हैं। मुझे क्या करना चाहिए, मुझे बताओ युजार सिर्फ। क्या आपने अच्छी तरह सोच लिया है? पिछले 11 सालों से तुम्हारे खुदा के बारे में सोच रहा हूं। जब से तुम्हें इस कसर में देखा है तब से बस बहुत सोच लिया। अब सिर्फ ये बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए।
बताओ मैं क्या करूं? मुझे कुछ दे जनाबे हनीफर के साथ, तन्हा छोड़ दें। आप जबकि 11 सालों से खुदाबंद यक्ता के बारे में गौर फिक्र कर रहे हैं, बस यक्ता परस्त हैं। मुबारक हो। मैंने मुद्दतों उस खुदा से तन्हाई में बातें की। क्या आपको मालूम है कि खुदा के रसूलों पर भी ईमान रखना जरूरी है? अगर मुझे उनके बारे में इल्म हो जाए तो यकीनन ईमान ले आऊंगा। हजरत आदम तमाम इंसानों के बाप और खुदा के सबसे पहले पैगंबर हैं, और यूसुफ इस वक्त उनमें से आखिरी है। आशिफ, क्या कह रहे हो? यूसुफ तो तुम्हारा असली नाम है, यानी तुम पैगंबर हो। यूसुफ, अगर मुझे पता होता तो सालों पहले ही मैं तुम पर ईमान ले आता। जनाबे हनीफर, क्या कुफ्र शिर्क के खुदाओं से और बेजान बुतों से इजहार बेजारी करते हैं? मुबारक हो यक्ता परस्तों के मजमा में खुश आमदीद। सालों पहले जनाब पुतिफार के हमराह आमून के पैरोकार की इबादत का शाहिद रहा हूँ, और देखा कि वो लोग अपने हाथों से तराशीदा मस्नूई बुतों को किस तरह मुकद्दस गर्दानते हैं और अपनी जरूरियात को उनसे अर्ज किया करते थे। मैंने उसी जमाने से खुदावन से अहद किया कि कुफ्र शिर्क और बुत परस्ती से मुबारजा करूंगा, और मुझे खुशी है कि जनाबे हनीफर मेरी इन काविशों के सम्राट में से एक हैं। मैं भी खुश हूं। से क्या बगैर दुनिया से चला जाऊं तो मेरा मकाम जहन्नम तो नहीं होगा ना? यकीन रखें, यह खुदा का वादा है कि अगर कोई अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हे में भी शिर्क को तर्क करके खुदाए यक्ता पर ईमान ले आए तो उसका शुमार निजात याफ्ता में होगा। दुरुद पर जनाब यूज़ार सेफ, पेशकार आला कसर पुतिफार। आपसे किसने कहा कि मैं पेशकार हूँ? ये बात तो हम सभी जानते हैं जनाबे पेशकार। दुरूद बराली जनाबे यूज़ार सीफ पर भी दुरूद हो। आपने गलत सुना है, पेशकार अब भी जनाबे हनीफर हैं। मैं तो सिर्फ उनकी सेहतयाबी तक ये जिम्मेदारी संभाले हुए हूँ। ताजुब है। अच्छा, बानो जुलेखा क्या देख रही हैं? मैं कुछ भी नहीं देख रही। गोया कस्र के नए पेशकार जनाबे यूज़ार सीफ, कुछ भी नहीं? कभी कभी तो आप अपनी हदूद फलांग जाती हैं कारी मामा। याद रखें, हमेशा आपके ये तंज के नश्तर नजरअंदाज नहीं किए जा सकते। कल दरियाए नील के कुछ साहिली इलाके आमू के नाम पर जबरन कब्जे में ले लिए गए हैं, और आज नशीबी इलाकों से चंद गरीब नौजवान लड़कियों को जबरदस्ती उठाकर माबदे आमून ले आए हैं। आमून की हमासरी के लिए उठाकर ले आना, ये कोई नई बात तो नहीं है? नौजवान लड़कियों ने हमेशा अपनी रजा और रगबत से आमून की हमसरी का इंतखाब किया है, न कि जबरन। काहिनों की लज्जत के लिए उठा के ले गए हैं, न कि आमून की हमासरी के लिए।
وگرنہ ان بے جان پتھر کے ٹکڑوں کو بیوی کی کیا ضرورت؟ آپ کو زیب نہیں دیتا کہ جوان ولی عہد کے سامنے مابت کے کہنوں اور آمونے بزرگ کی اس طرح توہین کریں۔ یہ باتیں اس کے ایمان کو متزلزل کر دیں گی۔ ایمان؟ ہمارے فرزند کے ایمان کو مابت کے کہنوں اور ارباب اختیار کے ناپسندیدہ اعمال متزلزل کریں گے؟ نہ کہ ان حقائق کا بیان کرنا، اسے تمام معاملات سے آگاہ ہونا چاہیے، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی سرزمین کے لوگ کس چیز پر ایمان رکھتے ہیں اور آئندہ کے لیے طے کر سکے کہ اسے کس مملکت پر حکومت کرنی ہے۔ مجھے جو کچھ بھی معبود کے کہنوں اور آمون کے بارے میں جاننا چاہیے خوب اچھی طرح جانتا ہوں۔ یہ تو ہمیشہ ہی سے معبود اور کہنوں کی طرف دار رہی ہیں اور ان کی شرمناک بدعمالیوں کے لیے توجیہ پیش کرتی ہیں۔ انہیں آمون اور خودسر و فتنہ پرور کہنوں کی تو بڑی فکر ہے، لیکن میری حکومت و سلطنت کی انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ عالی جناب، کائنوں کے آخری اقدامات کے ضمن میں مخصوصاً کیا حکم فرماتے ہیں؟ بہت جلد اس فتنہ و فساد کا خاتمہ کر دوں گا اور کائنوں کے بچھائی بساط کو تپس میں ہی لپیٹ دوں گا۔ جتنا جلدی ممکن ہو محبت پر حملے کی ابتدائی تیاریاں مکمل کریں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لشکر مصر محبت کی سپاہ کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتا ہے؟ لوگ ان سے تنگ آ چکے ہیں۔ مابد اب وہ سابقہ مقام و منزلت نہیں رکھتا، ان کی طاقت اب پہلے جیسی پریشان کن نہیں رہی۔ خدا کو بے نیاز ہونا چاہیے، زمان و مکان سے بے نیاز، کھانے سونے سے بے نیاز۔ تمام مخلوق نیاز مند ہے، تمام مخلوق ضعیف و ناتواں ہے، غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے۔ آخر آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ کیوں سائے کی طرح دن رات میرا پیچھا کرتی ہیں؟ نہیں مانو حضور، نہیں تو میں بس اپنا فرض سمجھتی ہوں کہ آپ کی خدمت کے لیے ہما وقت موجود رہوں۔ اگر میری موجودگی پریشانی کا باعث ہوتی ہے تو آج ہی بعد میں آپ سے دور رہوں گی۔ تمہارا کیا خیال ہے کس لیے یوزار صرف پر اتنی کڑی نظر رکھی ہوئی ہے؟ پتا نہیں، میں نے بڑا یہ منظر دیکھا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ نگاہوں میں کوئی خاص نیت پوشیدہ ہو سکتی ہے۔ تمہاری باتیں تو حسن نیت سے زیادہ حماقت پر مبنی ہوتی ہیں۔ چلو یہاں سے۔ درود بر خداوند کسر، جناب پوتیفار۔ درود بر عزیز مصر جناب پوتیفار۔ دودامون اور یوزار سیف، آپ دونوں پر بھی درود ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ خود کو آزماؤں، میرے ساتھ جنگ کرو گے؟ جنگ نہیں، لیکن اگر آزمائش کا ارادہ رکھتے ہیں تو امتحان ضرور دوں گا۔
قانون ہو تب محبت کے کاہنوں کے ساتھ مقابلے کا ارادہ رکھتے ہیں، وہ ان کا کام تمام کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ بہت زیادہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں اور امور سلطنت میں دخل اندازی کر رہے ہیں، یہ خطرناک کام ہے۔ فی الحال تو اکابرین معبد بہت زیادہ طاقتور ہیں، انہوں نے حتمی ارادہ کر لیا ہے اور مجھے بھی امادی لشکر کا حکم دے دیا ہے، اس کا مطلب سمجھتے ہو؟ آپ ان مطلب کو چاہیے کہ پہلے قصر میں محبت کے اثر و نفوذ کے عوامل سے محتاط رہیں، آپ ان مطلب کی زندگی کو خطرہ ہے، ان کی جان کی حفاظت کیجیے اور نمابر کو بھی ان کو تنہا مت چھوڑیے۔ خطرہ؟ خطرہ کسی کی جانب سے؟ کسی کی بھی جانب سے ہو سکتا ہے جناب آمون ہوتب کی قسم، ہر ہر فرد۔ عالی جناب، آمون ہوتب کے دشمن تو ہر جگہ موجود ہیں۔ میں نے بانوتی کو ایک بار دیکھا ہے، وہ آمون کے معاملے میں بڑی راسخ عقیدہ ہیں۔ تعجب ہے، یہی بات آج جناب آمون ہوتب بھی بانوتی سے غصے کے عالم میں کہہ رہے تھے اور انہیں خائن اور معبد کی طرفدار کہا۔ جناب آمون ہوتب کی جان کو خطرہ ہے، ان کی حفاظت کریں۔ اپنا خیال رکھنا۔ بانو کی خاتمہ ان کی جانب سے ایک پیغام لائی ہے۔ بانوتی نے تاکید کی ہے کہ یہ خود آپ کے حوالے کروں۔ میری طرف سے ان کو شکریہ کہنا۔ تم بھی میرے ساتھ آؤ۔ علی جناب، کوئی مسئلہ ہے؟ علی جناب، کاہن اعظم معاف مہو، آپ کو خبردار کیا جاتا ہے کہ کاہنوں اور مامورین معبد کی خودسریاں حکومت مصر کے انتظامی امور میں تخریب کاریوں کا باعث بن رہی ہیں۔
آمون ہوتب نے معبد آمون کے خلاف حتمی قدم اٹھانے کا حکم صادر فرما دیا ہے، لہذا بہتر ہوگا کہ اپنے خودسریوں، سازشوں اور تخریب کاریوں سے باز آتے ہوئے قبل از اقدام ان سے عذر خواہی کر کے ان بڑھتے ہوئے شولوں کو مزید بڑھنے سے پہلے ہی دبا دیں۔ بانوتی نے یا تو بڑی ہوشیاری سے ہمیں اس خطرے سے آگاہ کیا ہے، یا بڑی صفائی سے اپنے شوہر کی جاسوسی کرتے ہوئے ہمیں ان کے منصوبے سے مطلع کیا ہے۔ جو کچھ بھی ہے، خطرے کی بو آ رہی ہے۔ جناب آپ مہو کا اب کیا ارادہ ہے؟ ہمیں چاہیے یا تو آمون ہوٹپ کے حضور ان سے اپنی وفاداری کی یقین دہانی کراتے ہوئے عذر خواہی کر لیں، یا پھر دشمن کے اقدامات اور حملوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں۔ علی جناب، عذر خواہی سے معبد آمون کی تحقیر بھی ہوگی اور حملے کا خطرہ بھی ہمیشہ باقی رہے گا۔ دشمن کے حملے سے پہلے ہمیں حملہ کر دینا چاہیے۔ یہ کیسے پتا؟ اس صورت میں ہمیں کامیابی ملے گی، اگر شکست ہوئی تو میں تو معافی مانگنے اور صلح کرنے کو مناسب سمجھتا ہوں۔ میں حملہ کرنے سے متفق ہوں، لیکن ویسے نہیں جیسے کہ پاک یمون نے کہا۔ ہمارا حریف فرد واحد ہے آمون ہوتب، ہم بھی فرد واحد کے ذریعے یہ حملہ کریں گے۔ اس مقصد کی تکمیل کے لیے ہمیں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کی ضرورت ہے۔ میرے خیال میں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کو جانتا ہوں۔ انسان ایک برتر مخلوق ہے اور تمام موجودات انسان سے کم تر ہیں۔ وہ تمام موجودات جنہیں ہم اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں اور جنہیں ہم سمجھ اور محسوس کر سکتے ہیں، وہ موجودات ہم سے کم تر ہیں، بس ہم تمام موجودات سے بالاتر ہیں۔ ہم تو آمون کو دیکھ سکتے ہیں لیکن ان سے بالاتر تو نہیں۔ آمون پتھر ہے جسے ایک سنگتراش نے بنایا ہے، بس معلوم ہوا کہ آمون سنگتراش سے بالاتر نہیں ہے، یعنی کسی کے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی شے خود اس سے بالاتر کبھی نہیں ہوا کرتی۔ کیا آپ کے خدا کو دیکھا جا سکتا ہے؟ خدا دکھائی دینے سے کہیں بالاتر ہے، بس اسے نظر آنا بھی نہیں چاہیے۔ وہ صاحب فہم و فراست ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین استاد بھی ہے۔ کون یقین کرے گا کہ یہ وہی ناز پروردہ بچہ ہے؟ کل کا غلام، آج پورے قصر کا روح رواں ہے۔ تم یوزار صیف کی اس ترقی اور پیش رفت سے خوش نہیں؟ بتاؤ مجھے۔ نہیں، میری نظر میں اس کی اہلیت رکھتا ہے، وہ ایک دانا اور بنا جوان ہے۔ میں تو تمام امور میں اسی سے مشورہ کرتا ہوں اور اب تک کوئی نقصان بھی نہیں اٹھایا۔ میں اس کے لیے بہت فکر مند ہوں۔ ہمیں محتاط رہنا ہوگا، یوزار صیف کو مجمع عام سے دور رکھنا ہوگا، ورنہ مصر کی حوث پر خواتین اس کے گرد مکر و فریب کا جال بچھا دیں گی اور ہم ناکام ہو جائیں گے۔ یہ فطری عمل ہے، اس جیسا خوبرو اور کامیاب نوجوان ہر ایک عورت کو اپنی طرف مائل کر سکتا ہے۔ اگر اب تک اسے شہر میں عام دو رفت کی اجازت ہوتی تو ابھی وہ یہاں نہ ہوتا۔ جناب یوزار صیف، جناب حنیفر کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ جناب دودامون کو خبر کریں۔ جی بچوں، آپ یہیں بیٹھیں، میں ابھی آتا ہوں۔ ہمارے مہربان جناب حنیفر کے مزاج کیسے ہیں؟ بیٹا یوزار صیف، میں فکر مند تھا کہ کہیں تمہیں دیکھے بغیر ہی نہ چلا جاؤں۔ شکر ہے تم آ گئے۔ جناب پیشکار، آپ ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے، گھبرائیں نہیں، بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔
میرے پاس وقت بہت کم ہے، غور سے سنو۔ یوزار شریف میرے بیٹے، تم تمام امور قصر سے بخوبی واقف ہو اور دوسروں سے کہیں بہتر امور قصر کی ذمہ داری سنبھال سکتے ہو۔ تم تمام اہل قصر کے لیے خیر و برکت کا باعث ہو، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں کہ تمہارے وجود سے تمام ساکنان قصر پر آسائش اور آسودگی کی فضا چھا جائے گی۔ یوں بھی تمہیں سب ہی پسند کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی طبیعت بہت جلد بحال ہو جائے گی۔ آپ کے وجود کی نعمت سے ہم ہمیشہ مستفیض ہوتے رہیں گے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے حنیفت؟ ہمارے پیشکار وفادار کے مزاج کیسے ہیں؟ جناب پوتیفار، ان آخری لمحات میں مجھے آپ کا دیدار نصیب ہوا ہے۔ ساکنان قصر یوسار صرف کو پسند کرتے ہیں اور یقیناً ان کے فرامین کی اطاعت کریں گے۔ مجھے یقین ہے، مجھے یقین ہے کہ تم جلد از جلد صحتیاب ہو جاؤ گے۔ میں یوزار شریف کو نوجوان ہونے کے باوجود انتخاب کروں گا، اور میں امور قصر کی طرف سے بالکل بھی فکر مند نہیں ہوں۔ تم بھی پریشان مت ہو، میں آپ کے تمام ساکنان قصر کے اور یوزار شریف جوان کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں خدا یکتا پر غیر از خدا یعنی مصر ایمان رکھتا ہوں، اور اس سے چاہتا ہوں کہ وہ مجھے ابدی زندگی میں آرام و سکون عطا کرے، اور میں اس سے جس نے میری ہدایت فرمائی چاہوں گا کہ میرے لیے دعا اور طلب مغفرت کرے۔ خداوند جناب حنیفر کو اپنی جوار رحمت میں جگا دے۔ میں نے ایک بار پھر ایک شفیق و مہربان باپ کو کھو دیا۔ جناب حنیفر ایک شفیق و مہربان اور عظیم شخص تھے۔ خداوند جناب حنیفر کو ابدی سکون عطا کرے۔ ہمارے سابقہ پیشکار حنیفر کی آخری شمار بہت شان و شوکت سے ہونی چاہیے، ان کے لیے خصوصی تابوت منگوایا جائے اور انہیں غرب لے جایا جائے، انہیں ہمارے مخصوص مقبروں میں سے ایک میں دفن کیا جائے۔